बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 2 नात को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि किसी भी नज़म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ आहंग के साथ दोहरा सकें, नज़्म व नसर को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें, नसर की सलीस लिख सकें और नज़म के अशार की हवालों के साथ तशरीह लिख सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक नात शुरू करने से पहले मैं आपसे चंद सवालात पूछना चाहूँगी। मेरा पहला सवाल है, नात किस नज़म को कहते हैं? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। ऐसी नज़म जिसमें नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई हो। तो प्यारे बच्चों, मेरा दूसरा सवाल है आपके लिए, आपको कौन कौन सी नातें ज़ुबानी याद हैं? किसी एक नात के चंद अशार अपने दोस्तों को सुनाएं। जी, तो प्यारे बच्चों, आप में से हर बच्चे को नातें याद होंगी, तो आपने ये नातें आपस में एक दूसरे को सुनानी हैं। जी तो प्यारे बच्चों, आज का सबक नात शुरू करने से पहले हम देखेंगे मुश्किल अल्फाज और उनके मानी, ताकि नात का अशार का मफहूम समझने में हमें आसानी हो। सबसे पहला लफ्ज है उजाला, मानी है रोशनी, असरार राज, बज़्म महफिल, सजाना संवारना, कुनैन दोनों जहान दुनिया और आखिरत, नाखुदा मल्लाह कश्ती चलाने वाला। तो प्यारे बच्चों, आइए नात शुरू करते हैं और फिर हम इसकी तशरीह करेंगे। सबसे पहला शेर है, बज़्मे कुनैन सजाने के लिए आप आए, शम्माए तौहीद जलाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। इस नज़म में शायर सागिर सिद्दीकी नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान कर रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला की वहदानियत का पैगाम लेकर आए और इस पैगाम से सारी दुनिया को रोशन और मुनव्वर कर दिया, शिर्क में डूबे हुए लोगों को सीधा रास्ता दिखाया। इस शेर में शायर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई करते हुए कहता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जहानों की महफिल सजाने के लिए इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। दुनियावी और उखरवी ज़िंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की वजह से शाद और आबाद है। दुनिया और आखिरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद अक़दस ही की वजह से खूबसूरत है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अगर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तख्लीक ना करता तो कुछ भी तख्लीक ना करता। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह तख्लीक़े कायनात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की वजह से मखलूक अल्लाह ताला को पहचानने के काबिल हुई, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की रोशनी फैलाने के लिए इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। तौहीद से मुराद है अल्लाह एक है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, और तौहीद की तबलीग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। अगला शेर है, शेर नंबर 2, एक पैगाम जो हर दिल में उजाला कर दे, सारी दुनिया को सुनाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। इस शेर में शायर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाने से जो हम पर अनायतें और नवाजिशें की गई हैं, उनका जिक्र कर रहा है।
یعنی اس شعر میں شاعر مقصد آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ در حقیقت محمد صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم اللہ کا پیغام دینے کے لیے اس دنیا میں تشریف لائے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم اللہ تعالیٰ کے ترجمان کی حیثیت سے اس دنیا میں آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم نے اہل دنیا کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، صرف اس کی عبادت کرو، اسی کی بندگی کرو اور بتوں کی پوجا چھوڑ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی تعلیمات کی بدولت لوگ جہالت کے اندھیرے سے نکل کر ایمان کی روشنی میں داخل ہو گئے۔ وہ بتوں کی پوجا چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرنے لگے۔ ان کے دل آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی بدولت نور حق سے روشن اور منور ہو گئے۔ شعر نمبر 3 ہے، ایک مدت سے بھٹکتے ہوئے انسانوں کو ایک مرکز پہ بلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم آئے۔ اس شعر میں شاعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ ہم پر اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ اس نے ہم بھٹکے ہوئے لوگوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ شاعر بیان کرتا ہے کہ لوگ جہالت کے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے، سیدھا راستہ بھولے ہوئے تھے، معبود واحد کو چھوڑ کر کئی بتوں کی پوجا کرتے تھے، ایک عرصہ سے غلط اور درست کی تعلیم بھول گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم ان تمام لوگوں کو صراط مستقیم کے مرکز پر بلانے کے لیے تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی بدولت اہل دنیا کو اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوئی اور گمراہی کا راستہ چھوڑ کر صراط مستقیم پر گامزن ہو گئے۔ شعر نمبر 4 ہے، ناخدا بن کے ابلتے ہوئے طوفانوں میں کشتیاں پار لگانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم آئے۔ اس شعر میں شاعر نبی پاک صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ جب پوری دنیا طوفانوں کی زد میں تھی، گناہوں کے سمندر میں ڈوبی ہوئی تھی، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا، تہذیب تباہی کے دھانے پر تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم ان کی مدد کے لیے ملاح اور مددگار بن کر آئے۔ شاعر کہتا ہے کہ عرب معاشرے میں وہ کون سی ایسی برائی تھی جس میں لوگ مبتلا نہ تھے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا رواج تھا، عورت کی کوئی عزت و منزلت نہ تھی، بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، لوگ اپنے خالق کو بھول کر بتوں کو اپنا معبود بنائے بیٹھے تھے۔ ایسے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ہر کرم کی انتہا کر دی اور اپنا محبوب اور پیارا نبی ان کی طرف مبعوث فرما دیا، جو طوفانوں سے الجھے ہوئے قافلے کا رہنما بن کر ان کی کشتیوں کو پار لگانے آیا تھا۔ اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ وہی معاشرہ سب سے مہذب اور معتبر بن گیا۔ شعر نمبر 5 ہے، قافلے والے بھٹک جائیں نہ منزل سے کہیں، دور تک راہ دکھانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم آئے۔ اس شعر میں شاعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی آمد کا مقصد بیان کرتے ہوئے کہہ رہا ہے، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم قافلے کو سیدھی راہ دکھانے کے لیے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم نے اس وقت کے لوگوں کی رہنمائی نہیں کی، بلکہ قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی ذات راہ ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم دور اندیش تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم نے عملی طور پر ہر حکم الہی کو کر کے اپنی امت کے لیے روشن مثال قائم کر دی، تاکہ بعد میں آنے والی نسلیں بھٹک نہ جائیں اور قرآن و سنت کو تھام کر سیدھی راہ پر گامزن ہو سکیں۔ پیارے بچوں، اب ہم نظم کا آخری شعر پڑھیں گے۔ چشم بیدار کو اسرار خدائی بخشے، سونے والوں کو جگانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم آئے۔ اس شعر میں شاعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی ذات مبارکہ میں ہر ایک کے لیے ہدایت
اور رہنمائی موجود ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے علم رکھنے والوں کی رہنمائی کرتے ہوئے انہیں کائنات کے راز بتائے، انہیں تحقیق اور جستجو کے لیے آمادہ کیا، کائنات کا علم حاصل کرنے کے لیے رہنمائی فرمائی۔ تو دوسری طرف جو خواب غفلت میں ڈوبے ہوئے تھے، جو اپنے رب کو بھول چکے تھے، جنہیں اچھے اور برے کی کوئی پہچان نہ تھی، انہیں رب کی پہچان کرانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم آئے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔